أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کے ساتھ کھیل رہے تھے. آپ نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کی آپس میں کشتی کروائی تو قریب ہی حضرت فاطمہ بیٹھی ہوئی تھیں. آپ نے حضرت امام حسن کو کہا کہ حسین کو ٹانگوں سے پکڑو. تو جب حضرت فاطمہ نے یہ سنا تو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین تو چھوٹے ہیں اور حسن بڑے ہیں اور آپ حسن سے کہہ رہے ہیں، آپ کو تو حسین کو کہنا چاہیے تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمہ سے یہ فرمایا اے میری بیٹی کہ حسن کو میں بتا رہا ہوں اور حسین کو جبریل امین بتا رہے ہیں، سبحان اللہ کیا شان ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسوں کی اللہ تعالیٰ اس مہینے کی برکت سے ان کے درجات بلند فرمائے اور ہمیں حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کی صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، جیسے انہوں نے اپنی زندگیاں گزاری ہیں اسلام کے مطابق، ویسے ہمیں بھی ان کے تابع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.